कश्मीर पेट्रेट के इस लाइव नशरियात में आप सबका खैर मकदम है। जी हाँ, आज 320 आजमीन सफरे महमूद के लिए रवाना हो रहे हैं और इस वक्त एक आजम मेरे साथ मौजूद है, इसे जाने की कोशिश करेंगे कि ये कहाँ से है। जी भाई, आपका नाम? मेरा नाम मोहम्मद इकबाल भट्ट है। इकबाल साहब, कहाँ से हो आप? मैं कंगन गांधरबल से। ये पहला साल है जब आप फरीज अंजाम देने जा रहे हैं? हाँ बिल्कुल, मेरी जिंदगी का पहला सफर ये आउट ऑफ कंट्री। सरकार ने किस तरह के इंतजाम आप लोगों के लिए रखे थे? बहुत ही अच्छा। हज हाउसेस में जो गांधरबल के हम आजमीन थे उनके लिए अलग गांधरबल में डिस्ट्रिक्ट में, और ये बहुत ही डिसेंट्रलाइज किया था। तो पहले हज हाउस आना पड़ता था हर किसी को, यहाँ पूरी वो भीड़ हो जाती थी। अब इन्होंने जो ये डिसेंट्रलाइज किया है, हर किसी डिस्ट्रिक्ट में अलग अलग यूनिट्स रखे हैं, वो हमको और ज्यादा अच्छा कैटर कर पाते हैं। क्या फील कर रहे हैं इस वक्त, क्योंकि आप उस सफर पे जा रहे हो जिसकी तमन्ना एक हर मुसलमान के दिल में होती है, और क्या क्या किस तरह का इस वक्त आपके दिल में कैसी खुशी है इस वक्त? मैं जो फील अंदर से हो रहा है वो मैं बयान नहीं कर सकता हूँ। इट्स लाइक आई एम ऑन क्लाउड 9। वो कहते हैं ना, वो एक्सट्रीम हैप्पीनेस, एक्सट्रीम वो खुशी, कुछ चीजें होती है बयान नहीं हो पाती है इंसान। आप यंग हो और इस छोटी सी उम्र में ही आप ये फरीजा अंजाम देने जा रहे हो, तो कितनी एक्साइटमेंट आपको नजर आ रही है और क्या लग रहा है कि ये जो एक्साइटमेंट आप इस वक्त आपके पास इस वक्त जो एक्साइटमेंट है, तो क्या कहना चाहोगे आप लोगों को? मैं कहता हूँ कि मैं अभी यंग नहीं हूँ, मुझे और पहली उम्र में जाना चाहिए था। वो छोटा जब मैं होता 20 इयर्स का, तब बहुत अच्छा होता। अब लेकिन ये भी बहुत अच्छा है, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। ये अल्लाह ताला का बुलावा होता है, ये कोई ये नहीं होता है, मतलब इंसान को पैसे होंगे, इंसान को फुर्सत होगी। किसी के पास फुर्सत है पैसे नहीं है, किसी के पास पैसे है फुर्सत नहीं है, किसी के पास दोनों चीज़ें हैं सेहत नहीं है। ये अल्लाह का बुलावा होना चाहिए, इसके लिए कोई चीज़ नहीं है, बस दुआ करें। मैं दुआ करता हूँ कि जिस जिसको तमन्ना है दिल में, जो भी दिल में तमन्ना रखता है हज करने की, मेरा अल्लाह उनकी तमन्ना पूरी करे, आमीन। खुसूसी दुआओं में अपने कश्मीर को याद रखिएगा जरूर। हाँ इंशाल्लाह, हम कश्मीर के लिए पूरे जो भी आलम जो भी मजलूम लोग हैं उन सब के लिए जी हाँ, काफ़ी एक्साइटमेंट नज़र आ रही है इस वक्त जो सफरे महमूद पे आज रवाना हो रहे हैं अपने अजीज़ो अकारिब के साथ। यहाँ भीड़ बहुत देखने को मिल रही है और जो आजमीन आज श्रीनगर एयरपोर्ट से जाने वाले हैं, क्योंकि दो फ्लाइट्स आज जाएंगे, जिसमें से अभी हमारे पास पूरी तफसीलात नहीं पहुँची है कि टाइमिंग क्या रहेगी इन दो, ये जो दो फ्लाइट्स आज जो काफिला जा रहा है श्रीनगर एयरपोर्ट से, इसकी टाइमिंग क्या रहेगी अभी हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो जो काफिला आज जा रहा है सफरे महमूद के लिए, उनमें से जो तादाद है वो है 320 की, और टोटल जो हाजी साहिबान इस साल ये फरीजा अंजाम देने के लिए जा रहे हैं वो है 7008। जी हाँ, 7008 हाजी साहिबान इस साल ये फरीजा अंजाम देने सफरे महमूद को जाएंगे, और इसमें से 6800 जो है 6800 जो है वो श्रीनगर एयरपोर्ट से रवाना होंगे, और जो 541 है उनका जो डिपार्चर होगा वो दिल्ली एयरपोर्ट से होगा। जी हाँ, इस साल जो कुरा अंदाजी बिल्कुल देखने को नहीं मिली, क्योंकि जितने भी आजमीन जिन्होंने फॉर्म भरे थे हज जाने के लिए, और उनका फॉर्म डायरेक्ट एक्सेप्ट किया गया, क्योंकि इस साल कुरा अंदाजी नहीं रखी, कोई ड्राज नहीं रखे गए थे और इनको डायरेक्ट जाना पड़ा, क्योंकि जो कोटा हज कमेटी ऑफ सऊदी अरबिया ने फराहम किया था इंडिया के लिए, उसमें 1,75,000 कोटा जो था वो फराहम किया गया है, जिसमें से कश्मीर से जो एप्लीकेंट्स थे वो 7008 थे जिनको डायरेक्ट एंट्री मिली। जी हाँ, लाइव मनाजिर आप इस वक्त कश्मीर पेट्रेट से देख रहे हैं, और जो हाजी साहिबान आज जिनका काफिला जा रहा है श्रीनगर एयरपोर्ट से,
की 7008 टोटल की 7008 जो है वो टोटल तादाद है, और उसके साथ साथ जो आज काफिला जा रहा है यानी आज दो फ्लाइट्स यहाँ पर उड़ान भरेंगे, जिसमें से दो फ्लाइट्स जो है वो टोटल 320 लेकर जाएंगे और दो फ्लाइट्स आज रवाना होंगे। कल यानी कि 10 मई है, कल 10 मई को लेकर भी ये दो उड़ान यहाँ से परवाज करेंगे। और जो डाटा इस वक्त हमारे पास पहुँचा है वो है इस हज को लेकर कि श्रीनगर एयरपोर्ट से हम इस वक्त आपको लाइव मनाजिर हज हाउस से दिखा रहे हैं। ये जो भीड़ भाड़ आप देख रहे हो जिनका काफिला आज यहाँ से निकलने वाला है, जिन 320 आजमीन का काफिला यहाँ से निकलने वाला है वो इस वक्त हज हाउस पहुँच चुके हैं, और इस हज हाउस में इस वक्त वो अपने अजीज व अकारिब के साथ पहुँच चुके हैं। कुछ साहिबान भी हमारे साथ इस वक्त मौजूद है, हम कोशिश करेंगे कि इनसे बात करने की कोशिश करेंगे और इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि ये कहाँ से आए हैं और क्या एक्साइटमेंट है और किस तरह की खुशी इनके चेहरे पर। जिस तरह मैंने आपको पहले ही कंगन का एक नौजवान हाजी इस वक्त मेरे साथ मौजूद था उसके तासुरात भी आपने सुने, और हम और भी कोशिश करेंगे। ये जो आप इस वक्त हज हाउस बिमना से लाइव मनाजिर देख रहे हैं, है सब आखिर सा ही तो आखिर सा मिली तो। एक और हाजी साहिबान इस वक्त मेरे साथ मौजूद है, हाई साहब क्या छू तेरा नाव? मेरा नाम गुलाम दीन मखदूमी। तु कत रोजान? बहुत बसान आज लाल बाल शूल। यह गुक मौक ये तु सफर महमूद गु हजरत गुक मौक अल्लाह तला अनो अंजाम कौत खुशी बसान पन्नस दिलस मज ताकि क्या बसान तुम विकनस हद मे बसान अल्लाह तला सोल कबूल कि माहौल हज माहौल ये कितना मजेदार है, कितना खुशबूदार है, कितना अच्छा मीठा। कितने बंदे आपके साथ है? क्या आप अकेले जा रहे हो या आपके साथ कोई और जा रहा है? घरवाली मेरी साथ है, मेरी घरवाली भी साथ है। युकनी पानस नहीं हो? अस्सलाम वालेकुम आंटी, युकनी पानस नहीं हो? क्या छू तुम नाव? मे नाव निगहत। निगहत छू तुम नाव तो यम क्या वातनो तुम? मे शवहर। शौहर तुम तो गुक वन यूसान कौ कौ खुशी तुम पे जान महसूस करुकनी पानस युकनी पानस कैमरा वन यह लाइव चलान कौ खुशी महसूस ग बहुत बहुत खुशी हो रही है। पहली बार जा रहे हैं? पहली बार जा रही हूँ। जो सरकार ने आपके लिए इंतजाम किए थे क्या आप अब तक उसको लेकर खुश हो? बहुत बहुत खुश है, मुतमिन है, बिल्कुल मुतमिन है आज। अच्छा यम सेशन गए वनुक तक तुम सत मीटिंग गए या तुम आओ इंस्ट्रक्शन दिन इस हाजी साहिबान दिवान बहुत अच्छी तरह से हुआ, मीटिंग सब कुछ अच्छी तरह से हुआ, गवर्नमेंट का अच्छा इंतजाम था। बेशक तुम कह सी बस तुम जो चलो अल्लाह ताला इन अंजाम खसूसी दुआ करजो पशन खुल कुल मुस्लिम उम्मास खतर करजो खसूसी सारे ये तमाम ये सारे मुसलमान ये अत और वात हज कर बेवन वार वत बेवन सुल्क अमन अमान सुल्क अमन अमान। कुछ साहिबान इस वक्त हाजी कुछ आजमीन इस वक्त मेरे साथ मौजूद थे जो श्रीनगर के लाल बाजार इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं, और वो इस वक्त पुरमसरत और बिल्कुल खुश दिखाई दे रहे हैं क्योंकि ये जो हज का फरीजा अंजाम देने जा रहे हैं इसमें एक अलग सी एक्साइटमेंट एक अलग सा जोश नज़र आ रहा है। और कुछ हाजी साहिबान भी मेरे साथ मौजूद थे जिनका ये कहना है वला जुर है सब वली क्या छू तुम नाव? गुलाम मोहम्मद लून। कत रोजान? बारामुला वुशकरा। बारामुला वुशकरा यह गुक वरी तरी तो क्या बसान पे जाए कचा खुशी तुम पे जाए हद खत ज्यादा अल्लाह ताला बुलाए पन्नस गरस कुन अल्लाह ताला गवन तमाम कबूल तिंदे पास गवन बेस नमत बेमार सानि कशिर मन गमत इन अल्लाह ताला कर रहम इन गर शफा तेल कस खानदार मोजी यूर पानस युकनी पानस तुम विकनस सारी वुछान क्या पैगाम यहाँ दिन तमाम मुसलमान पन्न बायन क्या पैगाम यहाँ दिन तुम गुक वरी यहाँ गुक वरी यह खानदार हाई साहब आखिर सा
کیا چھو بی باسن تہی چونکہ تہ چھو گنک وری از کوتا چھو تہی بہترین فیل کرا پنی جائیں بوچھس ونا دوان چھس اللہ یکنی پانس یکنی پانس اللہ سال چھ لاکھ کیمرہ اس کن وچھو خدا وین کریم اس کن چھ لاکھ لاکھ شکر اس بلائیں بیت بج بڑس بڑاوس من بڑاوس من چھس نا یت من بلائیں اس من چھ شکر کرم بہ دتالس کن اس تھین یہ قبول بی تھین تمام من ہاجن تھین قبول اللہ تعالی کرن کشید سرکارن کیا انتظام اس تہند خاطر کرمت ونیک تان یوتہ ونیک تان تن انتظام یوتہ تن واتنانس کیت انتظام چھ ونیک تان سرکارن بادشاہ تہ اصل چھنا کرمت کا یہ اصل چھنا ٹھیک چھنا کرمت اصل چھ کرمت اصل یہ کیسا جائے سوچ چھ کرمت یمن دلس مز یہ خواہش اس تہ گژھو حج کرن تمن خاطر کیا پیغام چھو تہ یہ اللہ تعالی گژھ تمن تہ واتناؤن خدا ون کرم گژھ تمن واتناؤن تہ جائے پاک سے پن دیدار گژھ پن گھر دیدار دی کوتا لاسٹ سوال پرس بت پتہ نیرو تہ کیا چھو باقی تہ تیاری کرن کوتا انتظار کرو تہ ونک تائت ات جائے پاکس پہ واتنس تم کیا کر کوتا خدا اگر نظری کٹ بنا تم جانوار بہ گھا بہ گھا اڑا اڑا تم جائے پاکس جگار کر یوتھ یوت بیچ تم بیچ بالکل بالکل چلو اللہ تعالیٰ انو انجام بیت تھو قبول تو یہ چھلکتے آنسو صاف یہ چیز کا عکاسی کر رہی ہے کہ یہ جو حاجی صاحبان ہیں ابھی میرے ساتھ بات کر رہے تھے ابھی بھی ان کے آنکھوں سے آنسو چھلک رہے ہیں اور جو یہ اس بات کی صاف عکاسی کر رہے ہیں کہ میں کب سفر محمود پہ روانہ ہو جاؤں اور کب دربار مصطفیٰ پہ حاضری دوں کب وہاں پر ماتھا ٹیکوں کب میں کعبہ کا دیدار کروں بڑی امید لے کر بیٹھے تھے یہ بہت سالوں سے اور ابھی بھی ان کے آنکھوں سے آنسو چھلک رہے ہیں اور کتنے بیتاب تھے یہ کتنے اینکشس دکھائی دے رہے ہیں کہ سفر محمود پہ جو اس نے اب تک کا انتظار کیا آج بہرحال وہ گھڑی آ چکی ہے اور جس گھڑی کا یہ انتظار کر رہے تھے جس گھڑی کا اس کے گھر والے انتظار کر رہے تھے ابھی بھی میرے پاس ہی بیٹھے ہیں اور رو رہے ہیں کیونکہ ان کا جو صبر کا پیمانہ ہے وہ لبریز ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے بالکل اس وقت یہ خوشی کے آنسو ہے اور جو آنسو ان کے آنکھوں سے چھلک رہے ہیں اس بات کی عکاسی کر رہے ہیں کہ ان کا جو صبر تھا وہ آج لبریز ہوا ہے وہ صبر کا پیمانہ لبریز ہوا ہے اور یہ حاجی صاحبان جو بشکرہ بارہ ملا سے تعلق رکھتے ہیں میرے ساتھ بیٹھے ہوئے اپنے خیالات اپنے تاثرات کا اظہار کر رہے تھے اور بڑے رنجیدہ دکھائی دے رہے تھے کیونکہ اسے آخری جو سفر ہے سفر محمود آج یہ بھی ان خوش قسمت آزمین میں سے ہیں جن کا 320 کا قافلہ آج سری نگر ایئرپورٹ سے سفر محمود کے لیے روانہ ہو رہا ہے حاجی صاحبان میرے ساتھ تھے خصوصی دعا کی انہوں نے کشمیریوں کے لیے پوری مسلم امہ کے لیے انہوں نے خصوصی دعا کی ان کی محترمہ بھی ان کے ساتھ موجود تھی اور انہوں نے بھی ہمارے ساتھ باقی نیرو اللہ تعالیٰ تھینو قبول تو انشاءاللہ ضرور ضرور تو نیرو یپری تو بہت سارے لوگ اس وقت یہاں جمع ہوئے ہیں یہ جماڑا جو آپ اس وقت دیکھ رہے ہو جو آزمین سفر محمود کے لیے آج روانہ ہو رہے ہیں 320 کا قافلہ یہ جو ہے جو دو فلائٹس آج یہاں پر اڑان بھریں گے اس میں سے ابھی ٹائمنگ میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا کہ جو قافلہ آج جانے والا ہے وہ 320 کا قافلہ ہوگا اور کچھ صاحبان کے ساتھ ہم نے بات کی ابھی کچھ اور بھی جو یہاں پر میسر ہوں گے ان کے ساتھ بھی بات کرنے کی کوشش کریں گے اس وقت ہم آپ کو لائیو مناظر دکھا رہے ہیں حج ہاؤس بیمنا سے اور یہ ایک بڑا دن ہوتا ہے ہر ایک کے لیے ہر ایک کی یہی تمنا ہوتی ہے ہر ایک مسلمان کی یہی تمنا ہوتی ہے کہ کب میں بھی سفر محمود پر پہنچوں کب دربار مصطفیٰ پر اپنا ماتھا ٹیکوں کب وہاں پر میں حاضری دوں کب مکہ شریف میں جب میں حرمین پاک پہنچوں تو وہاں پر جب مجھے کعبہ کا دیدار ہوتا ہوگا تو اس وقت کیا مناظر ہوگا یہ ایک مسلمان بچپن سے لے کر جوانی تک بچپن سے لے کر اپنے زندگی کے آخری پڑاؤ تک یہ امید یہ ایک شوق دل میں لیے بیٹھا ہوتا ہے کہ کب میں بھی سفر محمود پہ روانہ ہو جاؤں کب حج کی سعادت مجھے نصیب ہوگی اور یہ مناظر آپ اس وقت جو دیکھ رہے ہو بھیمنا سری نگر سے یہ میں آپ کو لائیو یہ مناظر دکھا رہا ہوں 320 کا قافلہ آج نکلنے والا ہے کل جو حاجی صاحبان کی تعداد ہوگی اس سال وہ 7008 ہوگی اور اس میں سے جو 6800 ہے یعنی 6800 کی تعداد جو ہے وہ
श्रीनगर से डायरेक्ट यहां पर यहां से डायरेक्ट जाएंगे श्रीनगर एयरपोर्ट से और 541 जो है वो दिल्ली से परवाज करेंगे यानी कि दिल्ली एयरपोर्ट से 541 जाएंगे सफर महमूद के लिए। तो इस वक्त हम मनाजिर आपको दिखा रहे हैं बिमना हज हाउस से। आज का जो दिन है यानी 9 मई जिसमें से आज सफर महमूद पे जाने वाले 320 खुशकिस्मत आजमीन आज यहां से उड़ान भरेंगे और वो डायरेक्ट आज मक्का शरीफ पहुंचेंगे जहां से वो अपना जो उनका जो हज का फरीजा है उनका वो सिलसिला आज से स्टार्ट होगा। 25 मई तक कश्मीर से ये सिलसिला जारी ये 25 मई तक ये सिलसिला जारी रहेगा और आज जो दो फ्लाइट्स जाने वाले हैं वो आज टोटल 320 अफराद पे मुश्तमिल होंगे यानी कि जो दो परवाजें यहाँ से परवाज करेंगे वो उड़ान भरेंगे वो कम से कम वो 320 तक मुश्तमिल होंगे यानी कि दो परवाजें मुख्तलिफ टाइमिंग होगी उनकी। तो इस टाइमिंग को लेकर अभी आपके साथ मैं टाइमिंग ज़रूर शेयर करूँगा कि ये जो लाइव मनाजिर हम आपको दिखा रहे हैं आप इस वक्त देख रहे होंगे कि जो हाजी जो आजमीन हज को जा रहे हैं जो आजमीन इस साल अपना हज का फरीज अंजाम देने जा रहे हैं उनकी तादाद जो है वो इस साल 7008 बताई जा रही है जिसमें से 6800 श्रीनगर एयरपोर्ट से जाएंगे और 541 जो है आपके साथ एक बार फिर मैं शेयर करता चलूँ 541 जो है वो दिल्ली एयरपोर्ट से जाएंगे। तो आप इस वक्त सुबह से ही मेरे साथ जुड़ चुके हो कि कुछ हाजी साहिबान भी थे जिनकी बात मैंने आप तक पहुंचाई और उनमें से कुछ हाजी साहिबान ऐसे भी थे कुछ आजमीन ऐसे भी थे जिनके आंखों से आंसू छलक रहे थे अपने अजीज व अकारिब के साथ यहां पहुंच चुके थे और ये खुशी के आंसू होते हैं जब आप इस तरह किसी ऐसी जगह जा रहे हो जहां से हर एक की उम्मीद ये होती है कि कब किस दिन मैं भी इस जगह पर पहुंच जाऊं क्योंकि यह एक उम्मीद होती है हर एक मुसलमान को एक दिली ख्वाहिश होती है एक तमन्ना होती है कि दीदार मुस्तफ़ा कब मेरे नसीब में हो मैं कब हरमैन पाक जाऊं मैं कब मक्का मैं कब काबा जाऊं कब मैं काबा का दीदार करूं ये हर एक मुसलमान की एक दरीना ख्वाहिश होती है एक दिली ख्वाहिश होती है और इन चीज़ों से हमारे सब के जज्बात जुड़े हुए होते हैं। ये लाइव तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं बिमना के हज हाउस से जहां से आज पहला काफिला रवाना होगा 320 पर मुश्तमिल ये काफिला होगा जिसमें से दो परवाजें जो है वो उड़ान भरेंगे आज और जो आजमीन इस हज हाउस में यहां पहुंचे हैं कुछ के साथ मैंने आपको बात भी कराई है और भी कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा जो आजमीन है उनसे बात करने की कोशिश करेंगे। काफ़ी जमावड़ा देखने को मिल रहा है काफ़ी भीड़ देखने को मिल रही है क्योंकि ये जो सफ़र उनके लिए होता है ये सफ़र एक हर एक मुसलमान के लिए एक खुशी का मुकाम होता है और ये ऐसी खुशी होती है जिसे आप न इजहार कर सकते हैं और न महसूस कर सकते हैं क्योंकि ये खुशी जो होती है ये दिल में इंसान को होती है और हर एक की तमन्ना यही होती है कि कब मुझे भी मदीने पाक का बुलावा आ जाए कब भी मुझे काबा का बुलावा आ जाए मैं वहाँ पर पहुँचूँ ये हर एक की तमन्ना होती है। तो इस तरह से ये जो अपडेट हम आप तक पहुँचा रहे हैं तफसीलात कुछ इस तरह है कि आज जो काफिला यहाँ से जा रहा है 320 पर मुश्तमिल काफिला है कुछ साहिबान हाजी साहिबान मेरे साथ आख मिनट लाइव वुछान दुआ योत करो दुआ योत पन्नस कौमस करो दुआ आख मिनट नाव क्या तुम क्या नाव रशीद लट्टू कत रोजान नसीम बाग दरगाह रोजान सरकार असल इंतजाम कर्मत फिलहाल असल क्या गरी गरी क्या खुश तुम नजर खुश अतन ज्यारत खात क्या पे जाए बसान यह अलग खुशी तेज पान जिंदगी गुक सफर पानस युकनी पानस लुक बेहतरीन सफर सफर महमूद अल्लाह ताला कुन दुआ सफर महमूद करीन आसान बिल्कुल बेसन तम सारी अमूर तत् करें वाजिब सन्नत तो फरज कोता सरब सजूद सपदो तुम वनुक ताकि तुम वो अ सफर महमूद पे अस कर अल्लाह ताला इल्तिजा बचपन पे आरजू अस वो मदीना बे मकई मुअज्जमा अल्लाह ताला ओन योस कुनुहस मज दुख कोविडस मज वापस अस हज इराद तम पेमेंट कर्म दैट वाज रिटर्न बैक तो आज उस तौर नाद
نبی سن تم دو واسطے قسمت اس کے آج نبی سن بلاوا نبی سن تو خدا سی مہمان چھ یتمن سے آسن آج بلاوا تھا تو اللہ نے بلایا اپنے گھر کم چھو بیس تہ کم چھو پانی گری کے سیت پانی گری کے سیت اہن حظ اہن حظ کیا چھو پیغام دیما تہ یمن نے یوس یمن نے یوس گئی یا یم گاسن میون دعا یہ پریت کس مسلمانس آرزو آسان ات جائے مقامس پہ واتن اللہ تعالیٰ ان تم آرزو سارنی مسلمان واتن تر سر زمینس پہ یہ امن شہر مدینۃ المنورہ تک سرکاری دو عالم اس اللہ تعالیٰ واتن سارنی مسلمان شوق اللہ تعالیٰ کرن پن فضل تہن سٹھا شکریہ آپ صاحب دیکھ رہے ہو ایک اور آزمین اس وقت میرے ساتھ موجود تھے اور ان کے بھی آنکھوں سے آنسو چھلک رہے تھے وہ بھی اپنی خوشی کا اظہار اپنے آنسوں کے ذریعے کر رہے تھے کہ کووڈ 19 میں جب پہلا کووڈ 19 کا پہلا سال ہوا تھا اس وقت میں نے فارم بھرا تھا بٹ کووڈ 19 کی وجہ سے اس سال ہم سفر محمود پہ نہیں جا سکے اور اس کے بعد جو 4-5 سال کا انتظار تھا وہ آخر کار انتظار ختم ہوا اور آج دربار کے لیے آج مدینہ منورہ ہم جانے والے ہیں کعبہ جانے والے ہیں اور سرکار دو عالم نے ہمیں بلایا ہے ہم سرکار دو عالم کی چوکھٹ پہ ضرور آئیں گے ہم گنبد خضرا کا نظارہ ضرور کریں گے وہاں پر اور یہ کہنا تھا حاجی صاحبان کا جو اس وقت میرے ساتھ موجود تھے آنسو چھلک رہے تھے یہ خوشی کے آنسو ہوتے ہیں اپنی فیلنگز کا وہ اپنی فیلنگز کا جو ایکسپریشن تھا ان کے فیس پہ وہ صاف ظاہر کر رہا تھا کہ کتنے وہ خوش نظر آ رہے ہیں خوشی کے آنسو چھلک رہے تھے ان کے آنکھوں سے کیونکہ جب کووڈ 19 ہوا تھا تو اس وقت بہت سارے ایسے لوگ تھے جو دل ملول ہوئے اور جو رنجیدہ ہوئے کیونکہ بہت کئی سالوں تک حج کا جو حج مکمل نہیں ہو سکا کیونکہ کووڈ پینڈیمک چل رہا تھا کووڈ 19 چل رہا تھا جس کی وجہ سے وہ قافلہ رکا ہوا تھا اس کے بعد جیسے پینڈیمک ختم ہوا کووڈ 19 ختم ہوا معمولات زندگی پٹری پر آ گئی اور اس کے بعد جن حاجی صاحبان نے اس وقت فارم بھرا تھا اس میں سے اب ان کی باری آ رہی ہے اور اس سال جو قافلہ جا رہا ہے ابھی حاجی صاحبان میرے ساتھ موجود تھے ان کا یہ کہنا تھا کہ کووڈ 19 میں نے فارم بھرا تھا اس کے بعد آج پھر دوبارہ مجھے نمبر ملا اور جس کو لے کر ان کے آنکھوں سے بھی آنسو چھلک رہے تھے اور جو یہ طویل انتظار تھا یہ کہیں نہ کہیں ختم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے ان آزمین کے لیے جو آج سفر محمود پہ روانہ ہو رہے ہیں جی ہاں یہ لائیو مناظر ہم آپ کو حج ہاؤس بمنا سے دکھا رہے ہیں اس سال جو آزمین سفر محمود کے لیے جا رہے ہیں ان کی جو مکمل تعداد ہے وہ 7,800 ہے بھیڑ زیادہ دیکھنے کو مل رہی ہے جس کی وجہ سے جو لائیو مناظر ہم آپ تک پہنچا رہے ہیں اس میں کہیں نہ کہیں دقتوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے کیونکہ بالکل ہم حج ہاؤس گیٹ کے سامنے آپ کو یہ لائیو مناظر دکھا رہے ہیں اور 320 کا قافلہ جو ہے وہ سفر محمود کے لیے آج روانہ ہوگا بمنا حج ہاؤس سے ہم آپ کو لائیو مناظر دکھا رہے ہیں اور جو حاجی صاحبان اس وقت نکل رہے ہیں بہت سارے ایسے حاجی صاحبان ہیں جن کے ساتھ میں نے آپ کو بات کروائی بہت سارے آزمین ایسے ہیں جن کے ساتھ میں نے بات کرائی ہے اور جو سرکار نے ان کے لیے انتظامات رکھے ہیں لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ جو آزمین اس سال جا رہے ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ اب تک جو انتظامات ہیں خاطر خواہ نظر آ رہے ہیں اور یہی امید کی جا رہی ہے کہ وہاں جب وہ یہ فریضہ انجام دینے جائیں گے تو وہاں کس طرح کا انتظام ہوگا ہماری سرکار نے ان کے لیے کس طرح کا انتظام رکھا ہوگا وہ جب وہاں سے واپس آئیں گے تو اس کے بعد ہی پتہ چلے گا کہ کس طرح کا انتظام ہوگا کیونکہ پچھلے سال بھی لوگوں کا یہ کہنا تھا جو آزمین وہاں پر حج کی سعادت حاصل کر رہے تھے ان کا سرکار پہ یہ الزام لگانا تھا کہ کہیں نہ کہیں ہمیں تھوڑے سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑا وہاں پر اور جس سے وہ ناراض دکھائی دے رہے تھے اپنے سرکار سے لیکن اس سال جو حج کمیٹی جو ہے وہ بالکل اس وقت مطمئن دکھائی دے رہی ہے انہوں نے ہر ایک کو اعتماد میں لیا ہے جو آزمین اس سال جا رہے ہیں ان کو اعتماد میں لیا ہے کہ اس سال کوئی بھی انٹوورڈ نہیں ہوگا آپ کے ساتھ اور جو حج کمیٹی کے ایگزیکٹو آفیسر ہے
ڈاکٹر شجاعت قریشی انہوں نے بھی میڈیا سے بات کی ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ اس سال کوئی انٹوورڈ نہیں ہوگا اور اس سال ہم بڑے آپٹیمسٹک نظر آ رہے ہیں بہتر سہولیات فراہم کرنے کی کوشش کریں گے اور جو چوک پچھلے سال کہیں ایک آدھ جگہ پر ہم سے ہوئی ہے اس کو ہم کوشش کریں گے کہ دوبارہ کسی طرح کی کوئی غلطی نہ دہرائے اور جو حاجی صاحبان میرے ساتھ موجود تھے ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ اب تک کے جو انتظامات تھے وہ بالکل بہترین انتظامات تھے اور ہم اب تک پر امید نظر آ رہے ہیں کہ جس طرح کے انتظامات آج کیے گئے ہیں یہی انتظامات جو وہاں جب ہم جائیں گے تو یہی انتظامات وہاں بھی ہونے چاہیے یہ فیسلٹی جو یہاں رکھی گئی ہے وہ فیسلٹی وہاں بھی ہونی چاہیے اور ڈاکٹر قریشی کا یہ کہنا ہے کہ اس سال کھانے پینے کا معقول انتظام رکھا ہے اور جو اکاموڈیشن ہے حاجی صاحبان کے لیے وہاں پر عازمین کے لیے وہاں پر وہ بالکل اچھی طرح سے ہم نے رکھی ہے وہاں پر اور ہم اس سال کسی بھی عازمین کو شکایت کا موقع نہیں دیں گے تو جی ہاں یہ جو لائیو مناظر آپ اس وقت میرے ساتھ دیکھ رہے ہیں کہ جو حج ہاؤس بمنا سے ہم آپ کو لائیو تصویریں دکھا رہے ہیں لائیو مناظر دکھا رہے ہیں کہ آج کا جو پہلا قافلہ ہے سفر محمود کے لیے حج 2024 کے لیے وہ 320 افراد پہ مشتمل ہے اور اس سال جو 37 خواتین ہیں 37 وومن 37 خواتین جو ہے وہ بنا محرم کے جا رہے ہیں کشمیر کی میں بات کر رہا ہوں یہ تفصیلات بھی آپ کے ساتھ میں نے کل ہی شیئر کی اس پر ایک مکمل رپورٹ میں نے کل 11 بجے آپ تک پہنچائی ہے اور جو 37 یعنی کہ 37 خواتین ہیں وہ اس سال بنا محرم کے اس سال سفر محمود پہ روانہ ہوں گے اور حج کا فریضہ انجام ضرور دیں گے اس سال بنا محرم کے تو جو فرزندان توحید اس سال حج کا فریضہ انجام دیں گے وہ لوگوں کے لیے خصوصی دعا کر رہے ہیں اور جو کشمیر کے عازمین یہاں سے روانہ ہو رہے ہیں انہوں نے بھی پوری مسلم امہ کے لیے دعا کی ہے خاص طور پر کشمیریوں کے لیے کشمیر کی خوشحالی کے لیے کشمیر کی امن کے لیے انہوں نے خصوصی دعائیں کی ہے اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم جب جا رہے ہیں ہم وہاں جب پہنچیں گے تو سرکار دو عالم کی چوکھٹ پہ ضرور اپنے لوگوں کے لیے کشمیر کی خوشحالی کے لیے کشمیر کے امن کے لیے ہم ضرور وہاں پر دعا ضرور کریں گے تو صبح سے ہی ہم آپ کو یہ لائیو تصویریں دکھا رہے ہیں حج کو لے کر اور جو حج 2024 اس وقت ہم آپ کو لائیو مناظر دکھا رہے ہیں کہ آج جو پہلا قافلہ روانہ ہو رہا ہے اس کو لے کر جو لائیو تصویریں ہم بمنا حج ہاؤس سے دکھا رہے ہیں کہ کتنے جو عازمین ہیں وہ کتنے خوش نظر آ رہے ہیں آدھے جو عازمین ہیں وہ خوشی کا اظہار اپنے آنسوؤں کے ذریعے کر رہے ہیں ان کے آنکھوں سے آنسو چھلک رہے ہیں اور جس کا یہ صاف اندیشہ لگایا جا رہا ہے کہ ان کے دل میں کتنی خواہش تھی سرکار دو عالم کی چوکھٹ پہ جانے گنبد خضرا دیکھنے کے لیے اور یہ بہت طویل انتظار جو تھا ان کا یہ اب ختم ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے ہر ایک کے ساتھ ہم نے بات کرنے کی کوشش کی اور جو عزیز و اقارب ان عازمین کے ساتھ یہاں ان کو چھوڑنے کے لیے آئے ہیں ان کی بھی کافی تعداد یہاں دیکھنے کو مل رہی ہیں سرکار نے معقول انتظامات کیے ہیں ان لوگوں کے لیے اور جو عازمین اس وقت سفر محمود کے لیے جا رہے ہیں ان کو لے کر جو میں نے آپ کو یہ رپورٹ پہنچائی اور ابھی بھی ہم آپ کے ساتھ لائیو بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کو یہ پل پل کے مناظر اس وقت دکھا رہے ہیں کہ جو حاجی صاحبان جو قافلہ ہے 320 کا وہ دو فلائٹس کے ذریعے جائیں گا یعنی کہ آج جو دو فلائٹس اڑان بھریں گے سری نگر ایئرپورٹ سے اس میں سے جو عازمین کی تعداد ہوگی وہ 320 کی ہوگی کچھ صاحبان کے ساتھ کچھ عازمین کے ساتھ بھی ہم نے بات کی اور آدھے بارہ مولا سے تھے آدھے گاندربل سے آدھے سری نگر سے تھے مختلف جگہوں سے وہ تعلق رکھتے تھے جن کا یہ کہنا تھا کہ آپ یقین نہیں کرو گے کہ کس طرح کی خوشی ہمارے چہرے پہ چھلک رہی ہے حالانکہ آنسو نکل رہے تھے آنسو چھلک رہے تھے اس کے باوجود بھی ان کا جو خوشی کا پیمانہ ہے وہ کہیں نہ کہیں لبریز ہوتا ہوا نظر آ رہا تھا اپنے آنسوؤں کے ذریعے وہ اس چیز کا اظہار کر رہے تھے کہ ہم کتنے ایکسائٹڈ تھے اور کتنی بے چینی ہم میں تھی کہ کب ہم سفر محمود پہ روانہ ہوں گے یہ جو قافلہ آج نکلنے والا ہے 320 افراد پہ مشتمل یہ قافلہ آج یہاں سے اڑان بھرے گا اور سیدھا مکہ مکرمہ پہنچے گا جہاں سے یہ اپنے لوازمات جو ان کے ہیں وہ
سٹارٹ کریں گے آج سے ان کی جرنی سٹارٹ ہوگی اور جو آزمین ہے جو یہاں سے آج جا رہے ہیں وہ اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ آئے ہوئے ہیں یہ لائیو تصویریں ہم آپ کو بھمنا کے حج ہاؤس سے دکھا رہے ہیں جی ہاں ناظرین میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ کووڈ 19 کی وجہ سے کچھ صاحبان کو اپنے ٹائم پر ٹائم نہیں ملا تھا جانے کے لیے جیسے کہ میں نے ایپ کے ساتھ بات کی ان کا یہ کہنا تھا کہ کووڈ 19 میں میرا سفر رکا ہوا تھا اور پینڈیمک کی وجہ سے میں نہیں جا پایا اس کے بعد جو 4-5 سال کا طویل انتظار تھا وہ آج ختم ہوا اور اس کے بعد میں کتنا خوش ہوں اور جس کا اظہار انہوں نے اپنے آنسو کے ذریعے کیا ہے تو یہ لائیو تصویریں ہم آپ کو حج ہاؤس بھمنا سے دکھا رہے ہیں کہ جو پہلا قافلہ آج سری نگر ایئرپورٹ سے جا رہا ہے کیونکہ 8:30 کی ٹائمنگ یہاں پر رکھی ہوئی تھی دو فلائٹ ساتھ جانے والے ہیں اس سارے معاملے کو لے کر جو مناظر آپ دکھا رہے ہیں ایک اور حاجی صاحب میرے ساتھ یہ کافی جلدی میں دکھائی دے رہے ہیں بات کرنے کی کوشش کی تھی کیونکہ اب ان کو جو مین گیٹ ہے اس کو اوپن کیا گیا ہے ان کے پاس اس وقت ٹائمنگ بہت کم ہے کیونکہ مسلسل صبح سے ہی اس وقت ہمارے ساتھ جڑ چکے تھے اور یہاں جو میڈیا فریٹرنیٹی ان کے لیے ایک الگ یہاں پر جگہ رکھی تھی کہ اپنے ذریعے آپ جو آپ کے ویورس ہیں اپنے ذریعے آپ اپنے ویورس تک یہ سارا منظر پہنچائے گا اور ہم نے بھی کوشش کی ہم بھی صبح سے ہی آپ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اور یہ جو لائیو مناظر آپ اس وقت بھمنا حج ہاؤس سے سری نگر سے دیکھ رہے ہو کہ جو منظر اس وقت آپ دیکھ رہے ہو جو ہجوم دیکھ رہے ہو جو جماوڑا لوگوں کا دیکھ رہے ہو وہ اس بات کی صاف عکاسی کر رہا ہے کہ جو آزمین 320 کا قافلہ آج یہاں سے سفر محمود کے لیے نکلنے والا ہے وہ کتنے ایکسائٹیڈ اور کتنے پرمید نظر آ رہے ہیں اور آدھے لوگ جو اپنی خوشی کا اظہار اپنے آنسو کے ذریعے کر رہے ہیں اور اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ آپ کے پاس جو بھی اس